बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस वेला का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आज की हेडलाइंस आपके सामने रखेंगे। ईरान अमरीका पर एटम बम दाग सकता है। इसराइल ने अमरीका में खलबली मचा दी है। ईरान पर हमला होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा धमाका कर दिया है। ईरानी मिसाइलों से इसराइल में परेशानी पैदा हो चुकी है। अगर ईरान और इसराइल में जंग छिड़ी तो क्या इसराइल ईरानी मिसाइलों से बच पाएगा? इस हवाले से तहलका मच गया है। तफसीलात आपको बताएंगे। ईरान में नया खौफनाक खेल शुरू हो चुका है। क्या वाकई ईरान की हुकूमत गिरने जा रही है? ईरान में नया इनकिलाब आ रहा है। इस हवाले से आपको मजीद तफसीलात और डिटेल्स आगे चलकर फराहम करेंगे। खबरों के बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोनों सूरतों में आपको फायदा होगा, सब्सक्राइब कर लें। आगाज करेंगे। आज की सबसे बड़ी खबर इस वक्त मेरे सामने है। इस्राएली वजीर आजम नेतन्याहू ने अमेरिका में बैठकर अमेरिका को लर्जा दिया है। इस्राएली वजीर आजम नेतन्याहू ने इंटरव्यू में कहा है कि हमने अमेरिका के सामने मोसाद एजेंसी की ऐसी मालूमात, ऐसी रिपोर्ट्स, ऐसे शवाहिद पेश किए हैं कि जिनमें यह बात साबित होती है कि ईरान एटमी हथियार बना रहा है। ईरान न्यूक्लियर वेपन्स तैयार कर रहा है। न्यूक्लियर वॉरहेड को बैलिस्टिक मिसाइलों पर जब लगाया जाएगा तो अमेरिका तक वो मिसाइल पहुंच जाएंगे और ईरान ऐसी सलाहियत हासिल कर रहा है जिससे वो अमेरिका तक को निशाना बना सके। अगर ये मामला हो गया तो फिर अमेरिका और इसराइल कोई भी नहीं बचेगा। इसलिए वक्त है कि हमारी मदद की जाए, हमारा साथ दिया जाए और हम इस खतरे से हमेशा के लिए निजात हासिल कर लें। ये इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने इंटरव्यू में ये बातें कही हैं। नाज़रीन इकराम, एक ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक जो इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू पिछले 2-3 दिनों से अमेरिका में है, उसने ट्रंप को कायल कर लिया है कि हमें ईरान पर हमला करना है। 2026 का आगाज़ ख़तरनाक हो रहा है। ईरान में आज 5वां दिन है। जी हाँ, आज 5वां दिन है। ईरान में मुसलसल मुजाहरे चल रहे हैं और इन मुजाहरों में शिद्दत आ रही है। इसराइल और अमेरिका की तरफ से इन मुजाहरों को सपोर्ट किया जा रहा है। ईरानी हुकूमत और रजीम चेंज करने की बातें हो रही हैं। अगर आप थोड़ा हिस्ट्री में जाएंगे तो 1953 में डॉक्टर मोहम्मद मुसद्दिक की हुकूमत थी, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो ईरान के पहले अवामी मुंतखब वज़ीर आज़म बने थे। अगरचे उस ज़माने में पहलवी ख़ानदान हुकूमत कर रहा था, बादशाही निज़ाम था, लेकिन जो वज़ीर आज़म था वो अवाम के वोटों से आया था। तो डॉक्टर मोहम्मद मुसद्दिक ने एक बड़ा फैसला किया कि जो तेल की दौलत है, गैस की दौलत है, उसे नेशनलाइज कर लिया गया, यानी कौमिया लिया गया। और उसका मतलब ये था कि बरतानिया उस ज़माने में चूँकि ईरान के तेल और एनर्जी के ज़खायर पर काबिज़ था, तो ये एक बड़ा फैसला डॉक्टर मोहम्मद मुसद्दिक ने किया था। तो 1953 की बात है, यानी आज से तकरीबन 70 साल पहले की। उस वक्त अमेरिका की CIA एजेंसी ने और बरतानिया की खुफिया एजेंसी MI6 ने मिलकर डॉक्टर मोहम्मद मुसद्दिक की हुकूमत का धड़न तख्ता कर दिया था। डॉक्टर मोहम्मद मुसद्दिक को गिरफ्तार कर लिया गया था और फिर उन्हें मरते दम तक उनके घर में नज़रबंद कर दिया गया था। और उस ज़माने में जो बगावत हुई थी, बादशाह मोहम्मद रज़ा शाह उस ज़माने में बादशाह हुआ करता था, वो पहले मुल्क छोड़कर चला गया था, बाद में वापस आकर फिर दोबारा हुक्मरान बन गया था। तो जो रज़ा शाह पहलवी का, मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी का जो हुकूमत का दौर था 79 तक, 1979 तक, वो बड़ा ख़तरनाक दौर रहा। और ईरान के अंदर फिर एहतजाज हुआ, फिर बगावत हुई और मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी का धड़न तख्ता हुआ और वो मुल्क छोड़कर भाग गया और उस वक्त खुमैनी इनकलाब आया। तो ये टिन्योर है, यानी 1953 में डॉक्टर मोहम्मद मुसद्दिक की हुकूमत गिरी, बगावत हुई, एहतजाज हुआ और बरतानिया MI6 वगैरह और CIA वगैरह ने उसमें रोल प्ले किया। ये सब कुछ ढका छुपा नहीं है, सब कुछ वाज़ेह है। और फिर 79 में भी पसे पर्दा खुफिया इदारे थे, पसे पर्दा जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं या खुफिया एजेंसीज हैं, उनका रोल था। अब जब 2026 है तो आज जो ईरान में एहतजाज हो रहा है, मेरे सामने रिपोर्ट्स हैं। इसराइली मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया, अरब मीडिया, अमेरिकन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान में होने वाली बगावत, एहतजाज, मुजाहरे ये ईरानी हुकूमत के धड़न तख्ते के लिए हो रहे हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप का बयान नशर होता है कि अगर मुजाहिरीन को कुचला गया, उन पर गोलियां मारी गईं, तो अमेरिका ईरान को सबक सिखाएगा, ईरान पर हमला करेगा। जी हाँ, अमेरिकी सदर ट्रंप ने ईरान को लर्जा दिया है और कहा है कि अगर मुजाहिरीन को, एहतजाज करने वालों को कुचला गया तो फिर अमेरिका हमला करेगा ईरान की हुकूमत पर और इन मुजाहिरीन की मदद और हिमायत करेगा। ये आप इस्राएली मीडिया की, इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट देख लें, उनमें ये बातें कही जा रही हैं। अब हालात, आप कड़ियाँ मिलाएं, आप डॉट मिलाएं, आपको नतीजा मिलेगा। यानी इसराइल को ग्रीन सिग्नल का देना। ट्रंप ने नेतन्याहू के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही कि इसराइल को जो ज़रूरत होगी वो हम करेंगे, उसको देंगे।
اور ایران اگر باز نہیں آئے گا، ہم سے ڈیل نہیں کرے گا، تو پھر دوسرے حملے کے لیے ایران تیار رہے۔ یہ ٹرمپ کی اپنی سٹیٹمنٹ ہے جو اس نے 3 دن پہلے جب نیتن یاہو کے ساتھ پریس کانفرنس کی تھی اس میں بات کہی تھی۔ اس کے علاوہ جو اسرائیلی وزیر اعظم ہے وہ امریکہ میں بیٹھ کر امریکہ پر ایران کے میزائلوں اور ایٹم بموں اور بیلسٹک میزائلوں کے خطرات بیان کر رہا ہے، اور اسی طرح سے اسرائیلی میڈیا میں یہ رپورٹ چھپی ہے، معارف کی رپورٹ تھی گزشتہ روز چھپی، جس میں کہا گیا کہ 2 گھنٹے کی مسافت پر ہیں ایران کے خودکش بمبار ڈرون امریکہ سے۔ وینزویلا کراکاس کے اندر ایرانی ڈرون پہنچے ہوئے ہیں، اور وہ خودکش بمبار میامی امریکہ کے اندر پہنچنے میں 2 گھنٹے لگائیں گے، اس لیے امریکہ کو کان کھڑے کر لینے چاہیے۔ اور پھر ناظرین کرام، آج کی جو میرے سامنے کچھ تازہ ترین خبریں ہیں، مثلا آپ یہ خبر دیکھیں، ایران انٹرنیشنل پر ایک رپورٹ نشر ہوتی ہے جس میں کہا گیا کہ نیو تہران بینرز تھریٹن فردر اٹیکس آن اسرائیل یو ایس انٹرسٹ، کہ مختلف طرح کے بینرز لگ رہے ہیں ایران کے اندر جس میں نئے حملوں کی پیشن گوئیاں اور تیاریاں بتائی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ JNS نامی ایک اسرائیل کا میڈیا نیٹ ورک ہے، اس پر ایک رپورٹ نشر ہوتی ہے کہ اسرائیل ملٹری سپیڈز اپ وار پریپریشن ایمڈ ایران پروٹیسٹ، کہ اسرائیلی فوج نے جنگی تیاریاں تیز کر دی ہیں کیونکہ ایران میں احتجاج اور بغاوت شروع ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ جو آج کی ایک اور خبر ہے اس وقت میرے سامنے، وہ مڈل ایسٹ مانیٹر کی رپورٹ ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی سیکیورٹی سرکلز ایرانین میزائلز تھریٹن اسرائیلز ایبلٹی ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف، کہ ایک تہلکہ خیز رپورٹ چھپتی ہے کہ اگر ایران کے بیلسٹک میزائل اسرائیل پر دوبارہ داغ دیے گئے تو کیا اسرائیل اپنا دفاع خود کر سکتا ہے۔ اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ایران کے میزائل بڑے خطرناک ہیں، ان کو روکنا اسرائیل کے بس میں نہیں ہے۔ اسرائیل پر پہلے بھی جو میزائل مارے ان میں سے کتنے میزائل تھے جن کو اسرائیل نہیں روک سکا، اور ایئر ڈیفنس سسٹم کا ذخیرہ اسرائیل کے پاس نہیں ہے، یعنی اسرائیل کے پاس جو انٹرسیپٹرز میزائل ہوتے ہیں، چاہے وہ تھاڈ ایئر ڈیفنس سسٹم ہو، چاہے وہ RO3 ہو، چاہے وہ آئرن ڈوم ہو، اور چاہے وہ ڈیوڈ سلنگ ہو، یہ مختلف طرح کے ایئر ڈیفنس سسٹمز ہیں، یہ وافر مقدار میں نہیں ہیں، اور ایران جس طرح سے اپنی میزائلوں کی ایبلٹی کو انہینس کر چکا ہے، بڑھا چکا ہے، اور جس طرح سے ریپڈلی وہاں پر میزائلوں کی پروڈکشن ہو رہی ہے، اور یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ اگر ایران نے ایک ہی دن میں 500 میزائل مار دیے تو اسرائیل کیسے ان میزائلوں کو روکے گا۔ تو اس رپورٹ میں ایک کھلبلی مچی ہے کہ اسرائیل اپنا دفاع نہیں کر سکتا ہے اگر جنگ دوبارہ شروع ہو گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام، کچھ مزید چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ ایران کے اوپر اتنی پابندیاں لگ چکی ہیں کہ ایران نے اپنے ہتھیار دنیا کو بیچنے کے لیے پیش کر دیے ہیں۔ ایران انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے جسے بنیادی طور پر فائنینشیل ٹائمز نامی انٹرنیشنل میڈیا نے نشر کیا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ایران نے کہا کہ ہم اپنے ڈرونز، اسلحہ، میزائل اور باقی چیزیں بیچنے کے لیے تیار ہیں، اگر ہم سے کوئی ہمارے ہتھیار خریدنا چاہتا ہے تو ہم کرپٹو کرنسی کے اندر اپنے ہتھیاروں کو بیچنے کے لیے تیار ہیں، اور یہاں تک کہ ویزے کے لیے بھی کرپٹو کرنسی کی اجازت دے دی ہے۔ پھر ناظرین کرام، جو ایک اور بڑی دلچسپ خبر سامنے آئی ہے وہ لبنان کے حوالے سے ہے۔ لبنان کے خلاف بھی اسرائیل حملہ کرنے جا رہا ہے۔ میرے سامنے رپورٹس ہیں کہ امریکی حکومت نے اسرائیل کو گرین سگنل دے دیا ہے کہ آپ لبنان پر حملہ کر سکتے ہو۔ لبنان میں چونکہ حزب اللہ اسلحہ نہیں پھینک رہا ہے اور حزب اللہ کو سپورٹ ایران کرتا ہے، تو لبنان پر حملے کے لیے باقاعدہ امریکہ کی طرف سے اجازت مل گئی ہے، اور اسرائیلی وزیر اعظم نے اس معاملے کو قبول کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ جو آج کی میرے سامنے معروف اسرائیلی میڈیا سے ایک اور رپورٹ ہے، اس میں یہ بات بتائی جا رہی ہے، جو رپورٹ کا عنوان ہے کہ جو ایکسپرٹ ہیں وہ پر اعتماد ہیں کہ ایرانین آرمی وہ اس وقت حالیہ احتجاجی مظاہروں سے گرنے والی نہیں ہے۔ یہ معارف کی ایک رپورٹ ہے، اور اس کے علاوہ اسرائیلی میڈیا، مختلف طرح کے اسرائیلی میڈیا پر رپورٹیں چھپ رہی ہیں کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ بہت قریب ہے، اور اس جنگ میں امریکہ سے جو چیزیں دستیاب ہیں وہ مل چکی ہیں، یہ رپورٹس میں بتایا جا رہا ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، سال 2026 کی اس جنگ میں، جس کو بڑی خطرناک جنگ بھی بعض ماہرین کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اس جنگ پر کئی خلیجی ممالک بھی پریشان ہیں، یعنی سعودی عرب ہے، قطر ہے، ترکی اور باقی ممالک کافی پریشان ہیں، کیونکہ اگر لڑائی ہوگی تو اس میں قطر بھی ڈوبے گا، سعودی عرب کا بھی نقصان ہو سکتا ہے، بحرین کا بھی ہو سکتا ہے، ترکی اور باقی ممالک کا بھی ہو سکتا ہے، اور اسرائیل کا مزید جنگیں لڑنا اور مزید مسلمان ملکوں کو نشانہ بنانا یہ بڑی خطرناک بات ہوگی، اور مشرق وسطیٰ کے لیے جو سپر اسپارٹا اسٹیٹ اسرائیل اپنے آپ کو بنانا چاہتا ہے وہ اس کا خواب پورا ہو جائے گا۔ آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید تفصیلات آتی رہیں گی، اپنی رائے کامنٹ کر سکتے ہیں، آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں، سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو تمام خبریں بر وقت ملتی رہیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔